आज का सबक और बच्चों के सवालात। क्लास रूम है, आओ सीखे बच्चों, क्लास रूम है, क्लास रूम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, हम आपको हमारे प्रोग्राम क्लासरूम में खुशामदीद कहते हैं, वेलकम कहते हैं, मरहबा कहते हैं। हमारे प्रोग्राम में मुख्तलिफ यूनिट्स होते हैं। जिस तरह क्लासरूम में मुख्तलिफ सब्जेक्ट्स होते हैं, मुख्तलिफ यूनिट्स होते हैं, इसी तरह हमारे क्लासरूम में भी मुख्तलिफ यूनिट्स होते हैं। इसमें कुरान पाक के बारे में मालूमात हासिल करते हैं, हम कलाम भी सुनते हैं यानी नात शरीफ भी सुनते हैं, और इसी में हम आज के सबक करके हम रीडिंग भी करते हैं, और रीडिंग के ज़रिए हम समझते भी हैं कुछ अच्छी बातें, और फिर बच्चों से होते हैं सवालात। बच्चों से सवालात का सिलसिला भी होता है। ये हमारे कुछ यूनिट्स हैं। तो अपने यूनिट्स की तरफ बढ़ने से पहले बच्चों का तारुफ लेते हैं कि आज हमारे साथ क्लासरूम में कौन कौन मौजूद है। जी, आपका नाम? मेरा नाम एहतिशाम मोहम्मद अशरफ है। एहतिशाम मोहम्मद अशरफ हमारे साथ मौजूद हैं। जी, आपका नाम? मेरा नाम अयान है। आपका नाम अयान है, माशाल्लाह। जी, आपका नाम? मेरा नाम अरशद मोहम्मद शफ़ी है। अरशद मोहम्मद शफ़ी हमारे साथ मौजूद हैं। जी, आपका नाम? मोहम्मद मुबशिर। मोहम्मद मुबशिर भी हमारे साथ मौजूद हैं। जी, हमारे साथ एक सना खां मौजूद होते हैं जिनसे हम कलाम सुनते हैं, देखते हैं कि वो कौन है हमारे साथ। जी, आपका नाम क्या है? मेरा नाम मोहम्मद अली अहमद है। जी, मोहम्मद अली अहमद भी हमारे साथ मौजूद हैं। जी, तो प्यारे बच्चों, ये था बच्चों का तारुफ। अब हम सुनते हैं दुरूद पाक की बहुत ही प्यारी फजीलत। हज़रत उमर फारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का फरमान है, फारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का फरमान है कि बेशक दुआ ज़मीन और आसमान के दरमियान ठहरी रहती है। जो हम दुआ करते हैं वो दुआ ज़मीन और आसमान के दरमियान ठहरी रहती है, और इससे कोई चीज़ ऊपर की तरफ नहीं जाती। जब हम दुआ करते हैं तो दुआ ज़मीन और आसमान के दरमियान ठहरी रहती है, इससे कोई चीज़ ऊपर नहीं जाती जब तक तुम अपने नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक ना पढ़ लो। तो प्यारे बच्चों, हम जब भी दुआ करें, दुआ के अव्वल और आखिर दुरूद पाक पढ़ लें। दुआ शुरू करने से पहले भी दुरूद पाक पढ़ लें, और दुआ जब ख़त्म करें तो आखिर में भी दुरूद पाक पढ़ लें। इंशाअल्लाह हमारी दुआ कबूल होगी। माशाअल्लाह। जी, तो प्यारे बच्चों, तो दुरूद पाक पढ़ने की कितनी सारी बरकतें हैं, कितनी प्यारी प्यारी बरकतें हैं कि हम दुरूद पाक पढ़ते हैं तो हमारी दुआ कबूल हो जाती है। हम दुरूद पाक पढ़ने की अपनी आदत बना लें, सिर्फ दुआ के वक्त नहीं बल्कि इसके अलावा भी हम दुरूद पाक पढ़ते ही रहा करें। इंशाअल्लाह जितना ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ेंगे उतनी ज़्यादा बरकतें मिलेंगी। अल्लाह, माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। दावत इस्लामी के दीनी माहौल में तो ये तरीक़ाकार है। आपने देखा होगा जब हम कभी इज्तिमाइयत के साथ दावत इस्लामी के दीनी माहौल में बैठ के खाना खा रहे होते हैं, तो जब भी कोई दुआ पढ़ाई जाती है तो सबसे पहले क्या पढ़ाया जाता है? दुरूद पाक पढ़ाया जाता है। क्या पढ़ाया जाता है? दुरूद पाक पढ़ाया जाता है। जैसे खाने की दुआ पढ़ाते हैं तो उससे पहले क्या पढ़ाते हैं? अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, ऐसे करके पढ़ाते हैं ना। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी के दीनी माहौल में ये बात सिखाई जाती है कि जब भी दुआ मांगे तो दुआ से पहले दुरूद पाक पढ़ लें, दुआ के आखिर में दुरूद पाक पढ़ लें, इंशाअल्लाह आपकी दुआ कबूल होगी। जी, तो प्यारे बच्चों, अब चलते हैं पहले यूनिट की तरफ। और कौन बताएगा हमारा पहला यूनिट कौन सा होता है? जी, सबसे पहला यूनिट होता है हमारा कुरान एक नॉलेज। क्लासरूम है, आओ सीखे बच्चों, क्लासरूम है, क्लासरूम। कुरान एक नॉलेज में हम कुरान पाक में मौजूद किसी सूरत के बारे में बहुत सारी मालूमात हासिल करते हैं। तो देखते हैं कि आज हम किस सूरत के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। जी, कुरान पाक में एक सूरत है जिसका नाम है सूरह गाशिया। क्या नाम है? सूरह गाशिया। क्या नाम है? और ये सूरत कुरान पाक के 30वें पारे में है। कौन से पारे में? 30वें पारे में। तो जिस सूरत के बारे में आज हम मालूमात हासिल करेंगे वो 30वें पारे में है, और उसका नाम है सूरह गाशिया। गाशिया का माना है छा जाने वाली चीज। छा जाने वाली चीज, किसी चीज के ऊपर छा जाना। गाशिया का माना है छा जाने वाली चीज। इस सूरत की पहली आयत में ये लफ्ज़ मौजूद है। इसी ताल्लुक की वजह से इस सूरत को सूरह गाशिया
کہا جاتا ہے۔ اچھا، ایک حدیث پاک میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جمعہ کی نماز میں حل اتاک حدیث الغاشیہ، جو سورہ غاشیہ ہے نا، اس کی ابتدا ہوتی ہے حل اتاک حدیث الغاشیہ کی تلاوت فرماتے تھے۔ آئے تو پیارے بچوں اب چلتے ہیں اس طرف کہ اس صورت میں کیا کیا بیان کیا گیا، اس کا ایک خلاصہ سنتے ہیں۔ اس صورت کے شروع میں قیامت کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ وہ کتنا مشکل دن ہے۔ کہ کون سے دن کے بارے میں بتایا گیا ہے؟ قیامت کے دن کے بارے میں، کہ وہ بہت ہی مشکل دن ہے۔ نان مسلم کی بد نصیبی ہے، نان مسلم کی بد نصیبی ہے، مسلمانوں کی خوش نصیبی ہے۔ جنتیوں کے حالات اور جہنمیوں کے حالات بیان کیے گئے ہیں، جنتیوں کے حالات بھی بیان کیے گئے ہیں اور جہنمیوں کے حالات بھی بیان کیے گئے ہیں۔ اللہ پاک کا ایک ہونا بیان کیا گیا ہے، اللہ پاک کا ایک ہونا بیان کیا گیا ہے۔ اللہ پاک کے علم پر اور قدرت پر دلیلیں دی گئی ہیں، یعنی ثابت کیا گیا ہے۔ یعنی اونٹ کی پیدائش، آسمان کی بلندی، پہاڑوں کو زمین میں ٹھہرانا اور زمین کو بچھانا، یہ سب چیزیں رب کی قدرت، طاقت اور علم کی گواہی دیتی ہے۔ یعنی یہ سب چیزیں کوئی آدمی کے بس میں، کوئی انسان کے بس میں، کسی کے بس میں ہے ہی نہیں یہ چیزیں۔ یعنی آسمان بنانا، اتنی بڑی زمین بنانا، پھر زمینوں پر اتنے بڑے بڑے پہاڑ، یہ کسی انسان کی بس میں نہیں ہے۔ تو یہ سب چیزیں اللہ کی قدرت پر، اللہ کے علم پر دلالت کرتی ہیں کہ یہ اللہ پاک ہے، کوئی ہے جو اس دنیا کو چلا رہا ہے، کوئی ہے جس نے اس دنیا کو بنایا ہے۔ جی، اس صورت کے آخر میں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے فرمایا گیا کہ آپ کی ذمہ داری صرف نصیحت کر دینا ہے، آپ کی ذمہ داری صرف نصیحت کر دینا ہے، کسی کو مسلمان کر کے ہی چھوڑنا آپ کی ذمہ داری نہیں۔ اور یہ بتایا گیا ہے کہ جو کفر کرے گا اللہ پاک اسے بڑا عذاب دے گا، جو کفر کرے گا اللہ پاک اسے بڑا عذاب دے گا، اور قیامت کے دن سب لوگ حساب اور جزا کے لیے اللہ پاک کی بارگاہ میں حاضر ہوں گے۔ اللہ پاک ہمیں کفر سے بچائے، اللہ پاک ہمیں اپنے عذاب سے بچائے۔ پیارے بچوں، دیکھا ہم نے کہ ایک صورت میں اتنی ساری باتیں بیان کی گئی ہیں، اتنی ساری باتیں بتائی گئی ہیں، اور یہ ہم نے اس کا بھی خلاصہ سنا ہے۔ تو ہم جب قرآن پاک پڑھیں گے، اس کا ترجمہ پڑھیں گے، پھر اس کو تفسیر سے پڑھیں گے، انشاءاللہ آپ کو بہت مزہ آئے گا اور بہت سارا علم دین حاصل ہوگا۔ تو اللہ پاک سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ہمیں قرآن پاک پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کے لیے ہم نیت کریں کہ انشاءاللہ روزانہ کچھ نہ کچھ وقت ہم نکالیں اور علم دین حاصل کرنے کی نیت سے اور قرآن پاک کی برکات حاصل کرنے کی نیت سے ہم قرآن پاک کو ضرور پڑھیں۔ الحمدللہ ہمارے امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ نے ہمیں ایک رسالہ عطا کیا ہے، جو چھوٹے بچوں کو بھی عطا کیا ہے، بڑوں کو بھی عطا کیا ہے، جس میں سوالات کا سلسلہ ہے۔ بہت سارے نیک اعمال دیے ہیں اس میں کہ بچوں کو بھی یہ نیک اعمال کرنا ہے، تاکہ وہ بچے نیک اعمال پر عمل کرتے کرتے اپنی زندگی گزاریں، تو جب بڑے ہوں گے تو وہ نیک عمل پر عمل کرنے کے عادی بن جائیں گے۔ اسی طرح بڑوں کو بھی دیا ہے، جیسے بڑوں کو ہمیں 72 نیک اعمال کا ایک رسالہ عطا فرمایا ہے، اس میں ایک نیک عمل ہمیں یہ بھی بتایا ہے، عمل کی ترغیب دلائی ہے کہ روزانہ کم از کم ہم قرآن پاک کی 3 آیات ترجمہ تفسیر کے ساتھ پڑھیں۔ اگر آپ پڑھ نہیں سکتے تو آپ اپنے پیرنٹس کا ذہن بنائیں، اپنے والدین سے کہیں کہ وہ آپ کو پڑھ کر سنائیں۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ جو کچھ سنا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جی تو پیارے بچوں، اب چلتے ہیں اپنے دوسرے یونٹ کی طرف، جس کا نام ہے آئے نہ سنیں۔ کلاس روم ہے، آؤ سیکھیں بچوں، کلاس روم ہے، کلاس روم۔ جی تو پیارے بچوں، اب یونٹ ہے آئیں نہ سنیں۔ انشاءاللہ اس میں ہم کلام بھی سنیں گے، اس کلام کی مشکل ورڈز کی میننگ بھی جانیں گے اور کلام کا خلاصہ بھی سنیں گے۔ تو تیار ہیں سب؟ جی۔ ہمارے ساتھ نعت خواں ثنا خواں موجود ہیں، محمد علی احمد، انشاءاللہ ان سے ہم کلام سنتے ہیں۔ جی علی احمد۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ اے کاش مدینے میں اتار جا سکے، اے کاش
ایسی بہار دو نہ خزاں پاس آ سکے، ایسی بہار دو نہ خزاں پاس آ سکے، کاش مدینے میں عطار جا سکے، چشمے کرم ہو ایسی کہ مٹ جائے خطا، چشمے کرم ہو ایسی کہ مٹ جائے خطا، کوئی گناہ مجھ سے نہ شیدا کرا سکے، کوئی گناہ مجھ سے نہ شیدا کرا سکے، اے کاش مدینے میں عطار جا سکے، عطار تیرے حامیوں ناصر ہے مصطفیٰ، عطار تیرے حامیوں ناصر ہے مصطفیٰ، کس کی مجال ہے کہ جو تجھ کو دبا سکے، کس کی مجال ہے کہ جو تجھ کو دبا سکے، اے کاش تیرے مدینے میں عطار جا سکے۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کا بہت ہی پیارا کلام ہم نے سننے کی سعادت حاصل کی۔ اب اس کے مشکل ورڈز کی میننگ ہم جانتے ہیں کہ اس کلام میں کون کون سے مشکل ورڈز ہم نے کون کون سے ورڈز جو ہیں جو مشکل لگے ان کی میننگ سمجھتے ہیں، پھر اس کا خلاصہ بھی سنیں گے انشاءاللہ۔ ایک یہاں پر شعر میں یوز ہوا کہ سرکار چار یار کا دیتا ہوں واسطہ، چار یار سے کون مراد ہے؟ کون بتائے گا؟ جی علی احمد۔ چار یارانے نبی نعروں کے اندر بھی آتے ہیں۔ مراد کون ہے یہاں پر؟ پھر نعرے بھی لگائیے گا۔ یہاں کون مراد ہیں چار یاران نبی میں جن کا ہم نعرے بھی لگاتے ہیں؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جی ماشاءاللہ، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ماشاءاللہ جی۔ تو چار یاران نبی سے کون مراد ہے؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالیٰ وجہہ الکریم مراد ہیں۔ چلے نعرے بھی لگاتے ہیں۔ ہر صحابی نبی جنتی جنتی، ہر صحابیات بھی جنتی جنتی، حضرت صدیق بھی جنتی جنتی، ہیں، عمر فاروق بھی جنتی جنتی، عثمان غنی جنتی جنتی، فاطمہ اور علی جنتی جنتی، ہیں، حسن حسین بھی جنتی جنتی، اور ابو سفیان بھی جنتی جنتی، ہیں، معاویہ بھی جنتی جنتی، والدین نبی جنتی جنتی، جنتی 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 جنتی۔ تو یہ نعرے بھی ہمیں یاد ہونے چاہیے، اور چار یاران نبی سے کون مراد ہے یہ بھی ہمیں پتہ ہونا چاہیے۔ جی بہار، یہاں ایک شعر میں یوز ہوا بہار، ایسی بہار دو نہ خزاں پاس آ سکے، ایسی بہار دو نہ خزاں پاس آ سکے۔ تو بہار سے مراد وہ موسم جس میں پھل پھول لگتے ہیں، اور خوشی کو بھی بہار کہتے ہیں، خوشی کو بھی بہار کہتے ہیں، اور وہ موسم کو بھی بہار کہتے ہیں جس میں پھل پھول لگتے ہیں، پھل اگنے لگتے ہیں، پھول اگنے لگتے ہیں، تو اس موسم کو کیا کہتے ہیں؟ بہار کہتے ہیں۔ اچھا، حامی سے کون مراد ہے؟ حامی سے مراد حمایت کرنے والا، حامی سے مراد حمایت کرنے والا، ناصر سے مراد مدد کرنے والا، ناصر سے مراد مدد کرنے والا، مجال، کیا ہے کسی کی مجال؟ مجال سے مراد کیا ہے کسی کی مجال، ایسے بولتے نا، کیا مراد ہوتا ہے اس سے؟
مجال سے مراد ہوتا ہے کسی میں طاقت، ہے کسی میں ہمت، ایسے کہتے ہیں نا. تو یہ ایک بہت ہی پیارا آخر شعر تھا. اب خلاصہ سنتے ہیں پورے کلام کا، پھر انشاءاللہ آپ کو یہ سمجھ میں آئے گا، اور سمجھنے کے بعد جب آپ سنیں گے تو اس کا مزہ ہی کچھ اور ہوگا. اس کے پہلے شعر میں ایک خواہش کا اظہار ہے کہ کاش عطار پھر سے مدینے جا سکے اور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش ہو کر رو رو کر اپنا حال سنا سکے. کتنی پیاری خواہش ہے. اگلے شعر میں ہے کہ اے میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، میں آپ کے پیارے چاروں صحابہ کا واسطہ دیتا ہوں کہ ایسی بہار یعنی ایسی خوشیاں عطا ہوں کہ پھر خزاں یعنی غم پاس نہ آ سکے. پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو 4 یاران نبی یعنی حضرت ابو بکر صدیق، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان غنی اور حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کا واسطہ دے رہے ہیں. آپ کو 4 یاروں کا واسطہ دیتا ہوں کہ ایسی بہار آ جائے، ایسی خوشی آ جائے کہ پھر غم پاس نہ آ سکے. اور آقا آپ ہم پر کرم کی نظر فرمائیں تو ہماری ہر غلطی معاف ہو جائے گی، ہر خطا مٹ جائے گی، اور آئندہ بھی مجھ سے شیطان کوئی گناہ نہ کرا سکے گا. یہ وہ والا شعر ہے جو ہم نے سنا تھا نا کہ چشم کرم ہو ایسی مٹ جائے ہر خطا، چشم کرم ہو ایسی مٹ جائے ہر خطا، کوئی گناہ مجھ سے نہ شیطان کرا سکے. اب یہ شعر طرز میں سنتے ہیں، دیکھیں اب ہمیں سمجھ میں آیا نا اس شعر میں کیا فرما رہے ہیں. اس شعر میں فرما رہے ہیں کہ آقا ہم پر کرم کی نظر ایسی فرمائے کہ ہماری ساری غلطیاں معاف ہو جائیں اور ہم سے شیطان کوئی گناہ نہ کرا سکے. جی چشم کرم وہ ایسی کہ مٹ جائے خطا، چشم کرم وہ ایسی کہ مٹ جائے خطا، کوئی گناہ مجھ سے نہ شیطان کرا سکے، کوئی گناہ مجھ سے نہ شیطان کرا سکے. اس کے بعد والا جو مقطع ہے وہ بھی بڑا کمال کا ہے. اس میں امیر علیہ سنت فرما رہے ہیں کہ عطار تیری مدد اور حمایت دو جہاں کے سردار اللہ کے آخری نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں. تیری مدد، تیری حمایت پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں. پھر بھلا کس کی ہمت جو تجھ کو دبا سکے؟ جب جس کی مدد کرنے والے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہو تو اس کو کوئی دبا سکتا ہے؟ کوئی نہیں دبا سکتا. یہ بھی بڑا پیارا شعر ہے، اس کو بھی ایک اور مرتبہ پڑھتے ہیں. عطار تیرے حامیوں سے مصطفیٰ، عطار تیرے حامیوں سے مصطفیٰ، اس کی مجال ہے کہ جو تجھ کو دبا سکے، کس کی مجال ہے کہ جو تجھ کو دبا سکے. جی تو پیارے بچوں، کتنا پیارا یونٹ تھا ہمارا، جس میں ہم نے کلام بھی سنا امیر علیہ سنت دامت برکاتہم العالیہ کا، اور اس کلام کے مشکل ورڈز کی میننگ بھی جانی، اور پھر اس کا خلاصہ بھی سنا. اب آپ کو جب یہ دوبارہ آپ کبھی بھی کلام یہ سنیں گے تو دیکھیں گے آپ کو مزہ آئے گا سننے میں، کیونکہ اب یہ سمجھ لیا آپ نے اس کلام کو. اسی طرح کوشش کرنی چاہیے کلام کو بھی سمجھ کر اس کی مشکل ورڈز کی میننگ کسی سے معلوم کر لیں، پھر اس کو سمجھ کر جب سنیں گے تو انشاءاللہ بڑا لطف آئے گا، اور ہمارے عشق رسول میں، محبت رسول میں انشاءاللہ اور اضافہ ہوگا. جی تو پیارے بچوں، اسی کے ساتھ ہمارے یہ یونٹ بھی ہمارا ختم ہوا. جی تو پیارے بچوں، اب چلتے ہیں اپنے نیکسٹ یونٹ کی طرف، جس کا نام ہے آج کا کلاس روم ہے، آؤ سیکھیں بچوں، کلاس روم ہے، کلاس روم. جی تو پیارے بچوں، یونٹ ہے آج کا سبق. آج کے سبق میں ہم اسلام کی بنیادی باتیں حصہ 2 سے پڑھتے ہیں. تو جس کے پاس یہ کتاب موجود ہے جلدی جلدی یہ کتاب نکال لیں. اس کتاب کے پیج نمبر 28 کو نکال لیں. پیج نمبر 28 کا ہم نے کچھ سوالات ہم نے پچھلے ایپیسوڈ میں پڑھے تھے. اب اس کے جو بقیہ جو 2 سوالات ہیں وہ انشاءاللہ آج کے ایپیسوڈ میں پڑھیں گے. اس میں ہوتا یہ ہے کہ بچے ریڈنگ کرتے ہیں، ریڈنگ کے ساتھ ساتھ ہم اس کو سمجھنے کی بھی کوشش کرتے ہیں. تو اگر آپ کے پاس یہ کتاب موجود نہیں ہے کڈس مدنی چینل کے ناظرین، تو آپ www.dawatislami.net سے یہ کتاب دیکھ سکتے ہیں، اور اس کے پیج نمبر 28 کو نکال لیں، ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں، انشاءاللہ بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا. جی جو اس کا دوسرا سوال ہے وہاں سے ریڈنگ کریں.
इंसान के साथ हर वक्त दो फरिश्ते होते हैं, इनको क्या कहते हैं? इंसान के साथ हर वक्त दो फरिश्ते होते हैं, इनको क्या कहते हैं? जवाब आप रीड करें। किरामन कातिबीन। जी, इंसान के साथ दो फरिश्ते होते हैं, उनको क्या कहते हैं? किरामन कातिबीन। किरामन कातिबीन। अब आप किरामन कातिबीन के जिम्मा क्या काम है? लोगों की अच्छाइयों और बुराइयों को लिखना। लोगों की अच्छाइयों और बुराइयों को लिखना। इसका मतलब हम जो दिन भर में अच्छाइयाँ बुराइयाँ करते हैं, हमारे साथ दो फरिश्ते मौजूद हैं और वो हमारी अच्छाइयों और बुराइयों को लिख रहे होते हैं। तो अल्लाह पाक हमें पूरे दिन भर जिंदगी भर अच्छाइयाँ ही अच्छाइयाँ करने की तौफीक अता फरमाए, बुराइयों से बचाए, और जो हमारे से बुराइयाँ हो गई, गुनाह हो गए, अल्लाह पाक उसे मुआफ फरमाए। जी तो प्यारे बच्चों, ये था हमारा यूनिट आज का सबक। अब चलते अपने नेक्स्ट यूनिट की तरफ, और हमारा नेक्स्ट यूनिट है वो बहुत इंटरेस्टिंग है, वो है बच्चों के सवालात। क्लासरूम है, आओ सीखे बच्चों, क्लासरूम है, क्लासरूम। यूनिट है हमारा बच्चों के सवालात। बच्चों के सवालात में हम इस तरह करते हैं कि हम हमारे पास जो बच्चे मौजूद हैं यहाँ पर, इनको दो टीमों में तकसीम कर देते हैं। जो इस तरफ है वो टीम ए है, और जो इस तरफ है वो टीम बी है। तो तैयार है दोनों टीम? जी। कर लूँ सवालात आपसे? जी। चलें सही। देखें, ये स्क्रिप्ट इनको पहले दिया नहीं गया, सवालात इनको पता नहीं है। देखते हैं कौन दुरुस्त जवाब देता है और कौन दुरुस्त जवाब देने से कासिर रहता है। अल्लाह पाक हमें इल्म दीन हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। इसका मकसद यही होता है सवालात करने का कि लोगों तक इल्म दीन पहुँचाया जाए और हमारे अंदर भी इल्म दीन हासिल करने का शौक़ हो। अगर हम आज जवाब नहीं दे सकेंगे तो इसका हरगिज़ मतलब ये नहीं कि हम पीछे रह गए, नहीं, बल्कि हम इल्म दीन हासिल करें। इल्म दीन हासिल करेंगे तो आगे जाके हम दुरुस्त जवाब भी दे सकेंगे। जी तो पहला सवाल है टीम ए से। पहला सवाल है टीम ए से। तैयार हैं? तवाफ कौन सी मस्जिद में होता है? मस्जिदुल हराम। तवाफ मस्जिदुल हराम में होता है। आपका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। जी तो अब टीम बी से। बगदाद शरीफ में कौन से मशहूर बुजुर्ग का मज़ार है? गौसे पाक। जी, बगदाद शरीफ में किनका मज़ार है? गौसे पाक रहमतुल्लाहि तआला अलैह का मज़ार है। जी टीम ए से फिर से सवाल। दावत इस्लामी का कौन सा डिपार्ट किताबें छापने का काम करता है? मकतबतुल मदीना। मकतबतुल मदीना, माशाअल्लाह। दावत इस्लामी का एक डिपार्टमेंट है मकतबतुल मदीना, जहाँ से आप ढेरों ढेर दीनी किताबें हासिल कर सकते हैं। आप जिस हवाले से दीनी तौर पर जिस हवाले से रहनुमाई चाहते हैं, आप मकतबतुल मदीना पे हाज़िरी दें और हदियतन किताबें हासिल कर सकते हैं। जी, मुहर्रम शरीफ में किस मशहूर पर्सनैलिटी का दिन बनाया जाता है? हज़रत इमाम हुसैन। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और शुहदाए करबला। मुहर्रम शरीफ में हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और शुहदाए करबला का दिन मनाया जाता है। देखें प्यारे बच्चों, हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कितनी बड़ी कुर्बानी दी। आपने अपनी जान का नजराना पेश कर दिया सिर्फ दीन इस्लाम के लिए। तो हमें भी प्यारे बच्चों दीन इस्लाम में नो कॉम्प्रोमाइज़, हमें भी नमाज़ें पढ़नी चाहिए, झूठ नहीं बोलना चाहिए, गीबत नहीं करनी चाहिए, गुनाहों से बचकर ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। दीन इस्लाम के ज़रिए हमें अच्छी अच्छी बातें सीखने को मिलती हैं। तो दीन इस्लाम पर हमें अमल करना चाहिए, जो दीन इस्लाम हमें बताता है उस पर अमल करना चाहिए, और जिस चीज़ से हमें मना करता है उससे हमें रोकना चाहिए। और दीन इस्लाम हमें किसके ज़रिए पता चलेगा? कुरान पाक के ज़रिए पता चलेगा, हमें अहादीस के ज़रिए पता चलेगा। हम जो महफिल में जाते हैं, जो हम हफ्तावार इज्तिमा में शिरकत करते हैं, यहाँ पर हमें दीन इस्लाम सीखने को मिलेगा। तो अल्लाह पाक से दुआ है कि हमें इल्म दीन हासिल करने की तौफीक अता फरमाए और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। इसी के साथ हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ जाता है। इख्तिताम में हम अपना मदनी मकसद दोहराते हैं। हमारा मदनी मकसद क्या है? मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है इंशाअल्लाह। इट्स मदनी चैनल, हमारा मदनी चैनल। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। है आज का सबक और बच्चों के सवालात। क्लासरूम है, आओ सीखे बच्चों, क्लासरूम है, क्लासरूम। प्यारे प्यारे ये सिलसिले देख के सबके दिल खिले। मदनी चैनल आ गया, बच्चों का आ गया।